लोग इमामों पे बहुत ज्यादा नुक्ताचीनी करते हैं। पाजामा देखो इमाम साहब का, आंखों का सुरमा देखो इमाम साहब का, बाल देखो इमाम साहब के, टोपी देखो टेढ़ी, ये टेढ़ी है। इमाम साहब आते हो तो लोग कहते हैं ध्यान दियो, देख लियो, गौर करियो, इमाम साहब सलाम करेंगे या नहीं करेंगे। अरे ये तेरा गुलाम थोड़ी है, तेरी मस्जिद का इमाम है होना। इमाम साहब अगर एक टाइम ना रहे तो ऐसे लोग जो जुमे की जुमे जाते हैं वो हंगामा मचा देते हैं। इमाम के बच्चे नहीं है, इमाम की रिश्तेदारी नहीं है, इमाम की ससुराल नहीं है, इमाम की ददियाल नहीं है, इमाम की ननिहाल नहीं है, इमाम का कौन नहीं है, इमाम के चचा भी है, इमाम के ताऊ भी है, इमाम मेरे तुम्हारे तरह आदमी है। मुझे बताओ, कहीं कोई मर जाएगा तो इमाम को जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा? कहीं कोई पैदा होगा तो इमाम को जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा? कहीं किसी को तकलीफ है, कहीं किसी की तबीयत अच्छी है, कहीं किसी की खराब है, हजार जिम्मेदारी इमाम के साथ होती है। अगर एक दो दिन इमाम गैर हाजिर रह जाए तो लोग बेवजह उसका हिसाब करने पे तुल जाते हैं और फिर इमाम के पीछे हाथ धो के पड़ जाते हैं। मैं आपसे एक जरूरी बात कहना चाहता हूँ, 3 मिनट भी नहीं लगेंगे। हम लोगों का ध्यान इमाम की तरफ नहीं होता है। हमारी आदत बस यह है कि हम इमामों की टांगे खींचते रहते हैं। अगर इमाम मोटा हो जाए तो लोग कहते हैं भाई रोटियां लग रही हैं इमाम साहब को। अगर इमाम कमजोर हो जाए तो आदमी कहता है समझ में नहीं आ रहा है, बंदा जब से आया है घुलता ही गा रहा है। अगर इमाम साहब थोड़ा साफ सुथरा रहे तो लोग कहते हैं इमाम क्या हीरो है, हीरो। अगर इमाम साहब थोड़े मैले कुचैले सुस्त टाइप के हो तो लोग कहते हैं इतना मैला आदमी है, उसके बराबर में बैठने को तबीयत भी नहीं करती है। अब मेरे भाई बताइए इमाम क्या करेगा? मोटा हो जाए तो परेशानी, पतला हो जाए तो परेशानी, साफ सुथरा रहे तो परेशानी, मैला कुचैला रहे तो परेशानी। लोग इमामों की तनख्वाह पे ध्यान नहीं देते। इमाम जितना आपका ख्याल रखता है आपकी बीबी भी उतना आपका ख्याल नहीं रख सकती। रात के 12 बजे आप मस्जिद के इमाम को उठाइएगा, हजरत बच्चा रो रहा है दम कर दीजिए। कभी इमाम साहब खिसियाते नहीं, नाराज नहीं होते। इमाम साहब दरवाजा खोलते हैं, सर्दी में वुजू करते, आपके बच्चे पे दम करते हैं। अब रात के 12 बजे जरा बीबी को उठाइएगा, सर पकड़ के कहेगी मेरे तो नसीब ही फूट गए, जब से इस घर में आई हूं ना दिन में आराम है ना रात को नींद है। अजीब अजीब से हालात हैं। आप गौर कीजिए, एक घर का खर्चा कम से कम मामूली 15,000 से 20-25 हजार के दरमियान होता है महीने का खर्चा। इस महंगाई के दौर में मामूली दरमियानी खर्चा, और अगर इससे ज्यादा आप करेंगे तो उसकी कोई हद नहीं है। कभी आपने ध्यान फरमाया, कभी आपने तवज्जो दी? ये 3,000 की तनख्वाह हमारे इमाम साहब की, ये 4,000 की तनख्वाह हमारे इमाम साहब की, ये 5,000 की तनख्वाह हमारे इमाम साहब की, बहुत ज्यादा बड़े शहरों में 10,000 की तनख्वाह हमारे इमाम साहब की। आपने तवज्जो फरमाई, ध्यान दिया कि इमाम का गुजारा कैसे होता होगा? उसके बच्चों की दवाएं कहां से आती होंगी? उसके घर के अखराजात कहां से पूरे होते होंगे? जो आदमी 15-20 हजार रुपया महीना कमाता है, अगर कोई बड़ा काम आ जाए तो उसको भी कर्जा लेने की जरूरत पड़ जाती है। तो मुझे बताइए कि फिर ये इमाम जो 4,000-5,000 में महीना भर 24 घंटे की ड्यूटी देता है, इस इमाम का गुजारा कैसे हो रहा होगा? आप जरा सोचिए, इस पे ध्यान दीजिए, तवज्जो फरमाइए। वक्त नहीं है मेरे पास बात करने का, बातें बहुत ज्यादा हैं। इमाम लोगों के लिए मेरे दिल में बड़ी मोहब्बत है, बड़ी अहमियत है। गांव गांव बस्ती बस्ती जाता हूं जलसों के हवाले से, इमामों के हालात देखता हूं, मेरा दिल रोता है, आंखों में आंसू आ जाते हैं। इमामों की लोगों ने वो हालत बना दी है। एक आखिरी बात कहता हूं, बात खत्म करता हूं। लोग इमामों पे बहुत ज्यादा नुक्ताचीनी करते हैं। पाजामा देखो इमाम साहब का, आंखों का सुरमा देखो इमाम साहब का, बाल देखो इमाम साहब के, टोपी देखो टेढ़ी, ये टेढ़ी है। इमाम साहब आते हो तो लोग कहते हैं ध्यान दियो, देख लियो, गौर करियो, इमाम साहब सलाम करेंगे या नहीं करेंगे। अरे ये तेरा गुलाम थोड़ी है, तेरी मस्जिद का इमाम है। होना तो ये चाहिए था कि मेरा इमाम अगर मेरे सामने से गुजर जाए, मैं अगर बैठा होता तो हाथ बांध करके खड़ा हो जाता और अपनी मस्जिद के इमाम को मैं सलाम पेश करता। ये मेरा हक था, ये मुक्तदी होने का हक था। हम अगर एक हफ्ता भी मस्जिद में ना जाएं और अगर इमाम साहब पूछ लें तो हम नाराज हो जाते हैं। इमाम साहब पूछ लें भाई फजर में नहीं आए, कहां थे, तो हम नाराज होते हैं। इमाम ने मेरी बेइज्जती कर दी, 4 लोगों के बीच रुस्वा कर दिया। इमाम साहब अगर एक टाइम ना रहे तो ऐसे लोग जो जुमे की जुमे जाते हैं वो हंगामा मचा देते हैं। इमाम के बच्चे नहीं है, इमाम की रिश्तेदारी नहीं है, इमाम की ससुराल नहीं है, इमाम की ददियाल नहीं है, इमाम की ननिहाल नहीं है, इमाम का कौन नहीं है, इमाम के चचा भी है, इमाम के ताऊ भी है, इमाम मेरे तुम्हारे तरह आदमी है। मुझे बताओ, कहीं कोई मर जाएगा तो इमाम को जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा? कहीं कोई पैदा होगा तो इमाम को जाना पड़ेगा या नहीं जाना पड़ेगा? कहीं किसी को तकलीफ है, कहीं किसी की तबीयत अच्छी है, कहीं किसी की
خراب ہے. 1000 ذمہ داری امام کے ساتھ ہوتی ہیں. اگر 1-2 دن امام غیر حاضر رہ جائے تو لوگ بے وجہ اس کا حساب کرنے پہ تل جاتے ہیں اور پھر امام کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑ جاتے ہیں. ہونا یہ چاہیے 2 امام ہونے چاہیے مسجد میں. ایک امام ہونا چاہیے, ایک نائب امام ہونا چاہیے. امام صاحب اگر کام سے چلے جائیں تو نائب امام ان کا کام انجام دے سکے. اماموں کی تنخواہ بڑھاؤ. اب ایک دم تو بڑھا نہیں سکتے, میں ایک ترکیب بتاتا ہوں اور پھر حضرت مفتی صاحب کو آواز دیتا ہوں. ترکیب یہ ہے کہ جب جمعے کے دن امام صاحب خطبہ پڑھتے ہیں, مطلب تقریر کرتے ہیں یا نعت شریف پڑھتے ہیں, مسجد میں جتنے لوگ جاتے ہیں اگر صرف 10 روپے سے امام صاحب کا مسافہ کر دیں گے تو قسم خدا کی آپ کے پاس سے 10 روپے جائیں گے, میری مسجد کے امام صاحب کے پاس ہزاروں روپے اکٹھے ہو جائیں گے. امام صاحب کے بچے کھائیں گے, ان کے دل سے دعا نکلے گی. دیکھو اگر اماموں کی تنخواہ کم ہوتی ہے تو نمازیں خراب ہوتی ہیں. آپ کہیں گے کیسے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو. امام صاحب کی تنخواہ 4000, بیوی کی دوا چل رہی ہے 3000 روپیہ مہینہ کی, 100 روپیہ روز اس کی بیوی کی دوا چلتی ہے. اب کتنے روپے بچے اس کے پاس؟ 1000. اس میں گیس سلنڈر بھی ہے, اس میں تیل بھی ہے, اس میں نمک مرچ بھی ہے, اس میں دال چینی پتی بھی ہے, سب دنیا بھر کے خرچے. آپ غور کیجئے, اب امام صاحب مسجد کے مصلی پہ کھڑے ہیں نیت باندھے ہوئے نماز کی, اب پڑھ رہے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک. اب سبحانہ جب ختم ہوا تو امام صاحب من میں سوچ رہے ہیں یار کوئی مر بھی تو نہیں رہا ہے, یار کسی کی شادی بھی تو نہیں ہو رہی ہے, نکاح پڑھانے کے لیے مل جاتا. امام صاحب کھڑے ہیں مصلی پہ, سوچ رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں 40واں, کھڑے ہیں مصلی پہ پڑھا رہے ہیں نکاح. قسم خدا کی اگر تم لوگوں نے اپنے امام کی تنخواہیں معقول رکھی ہوتی تو تمہارا امام جہاں ہوتا امام کی نیت بھی وہی ہوتی, تمہارا امام جہاں ہوتا امام کا دل بھی وہی ہوتا, تمہارا امام جہاں ہوتا امام کا خیال بھی وہی ہوتا. اماموں کی تنخواہیں بڑھاؤ, ملا کرو, ہر ہفتے معمول بنا لو. جب تم کماتے ہو, ہزاروں کماتے ہو, معمول بنا لو یا 500 روپے دوں گا. مہینے میں تم کو تنخواہ ملے 10,000, مہینے میں تم کو تنخواہ ملے 15,000, 8,000, 8,000 میں سے 100 روپے چپکے سے جاؤ امام صاحب سے مسافہ کر کے آ جاؤ. اگر بستی میں 100 گھر ہیں, سب کے سب 100 روپے سے مسافہ کریں گے, حساب جوڑ آپ لینا روپے کتنے ہو جائیں گے, امام صاحب کا کام ہو جائے گا. میں کہنا یہ چاہتا ہوں, اتنا بڑا امام, کبھی تم نے سوچا تم لوگ اپنے بستر پہ سوتے رہتے ہو فجر کی نماز کے وقت, تمہارا امام تمہاری بستی کی مسجد کے مصلی پہ بیٹھ کے تمہارے لیے دعا کر رہا ہوتا ہے, یا اللہ میری بستی پہ کرم فرما, یا اللہ اس بستی پہ رحم فرما, لوگوں کے کاروبار میں برکت عطا فرما, عزت کی حفاظت فرما, دولت کی حفاظت فرما, آبرو کی حفاظت فرما. اور تم اسی امام کے پیچھے پڑے رہتے ہو جو تمہارے لیے دعائیں کرتا رہتا ہے. ایک آدمی پڑا رہتا تھا بہت امام کے پیچھے, ایک دن پکڑ لیا امام صاحب نے, ابے فجر کی نماز پڑھی ہے؟ بولا بالکل پڑھی ہے. امام صاحب بولے کیا رکعتیں پڑھی ہیں؟ بولا 10. کا فجر میں 10 ہو گئے رے. کہہ رہا چلو 15 مان لو. امام صاحب بولے 15 ہوتی فجر میں. کہہ رہا چلو 20 مان لو. امام صاحب بولے پٹ جائے گا, دماغ خراب مت کر. منہ لٹکایا ہوا گھر گیا, بیوی بولی کیسے منہ لٹکائے پھر رہے ہو؟ کہنے لگا رے امام صاحب نے پکڑ لیا, بولے فجر پڑھی ہے, میں نے پڑھی ہے. انہوں نے رکعتیں پوچھ لی, میں نے 10 بتائیں, 15 بتائیں, 20 بتائیں, 25 تک پہنچ گیا, مگر اتنا ہے کڑے امام ہے وہ بھی مانے ہی نہیں. تو بیوی کہہ رہی ہے تم بھی تو پاگلوں جیسی باتیں کرو, 4 بتا دیتے 4. تو کہہ رہا تو سچ میں ہی پٹوانے والے کام کر رہی ہے. جو امام ضدی امام 25 میں نہ مانا وہ 4 میں کیسے مان جائے گا؟ 25 میں مانا نہیں, 4 میں مان جائے گا. پٹوانے والے کام کر رہی ہے. اماموں کے قریب آؤ, اماموں کا خیال رکھو. جب کھانا کھانے بیٹھا کرو امام کو فون کر لیا کرو, حضرت کھانا کھایا نہیں کھایا, آیا نہیں آیا, اگر آیا تو کیا آیا. اگر تمہارے گھر کوئی اچھی چیز بنا کرے امام کو پہنچا دیا کرو, امام کا خیال رکھا کرو. بال کاٹنے کی دکان ہے, امام سے بال ترشوانے کے پیسے مت لیا کرو. کپڑے سلنے کی دکان ہے, امام کے کپڑے فری سل دیا کرو. پوری بستی کا ایک امام ہے, کیا نہیں ہو سکتا؟ مشکل کام نہیں ہے, مشکل کام نہیں ہے. ایک امام کے ساتھ اگر یہ رعایت کی جائے, کوشش کرو اپنی مسجد کے اماموں کو حج کراؤ, عمرے کے لیے بھیجو, سب مل کر کے کوشش کرو, تو کوئی کر رہا کام نہیں ہے. میں نے بہت قیمتی وقت لے لیا, آپ سے بھی میں معافی چاہتا ہوں اور مفتی صاحب سے بھی میں معافی چاہتا ہوں. ممبر شریف پہ بیٹھے ہوئے تمام لوگوں سے میں معافی چاہتا ہوں. میرے دل کی تمنا تھی, میری آرزو تھی, اماموں کے بڑے برے حالات لوگوں نے بنا دیے. یہی وجہ ہے ہمارے 50% مولویوں نے اپنا کاروبار شروع کر دیا, امامتیں چھوڑ دی, اور اماموں کے ساتھ ایسے ہی رویہ رہا تو قسم خدا کی تم لوگوں کے بچوں کو اللہ و رسول کا نام سکھانے والے لوگ ملنا مشکل ہو جائیں گے. ایسی حالتیں پیدا ہو جائیں گی. اماموں کی قدر کرو, ان لوگوں سے دین زندہ ہے, ان لوگوں سے اسلام زندہ ہے, ان لوگوں سے ہمارا مذہب زندہ ہے. شاعروں کے قدموں پہ 1,000, 2,000, 20,000. ہماری جماعت میں ایسے ایسے شاعر بھی ہیں جو 2 نعتیں پڑھنے کے 1 لاکھ لیتے ہیں. تقریر کرنے والے لوگ ایسے بھی ہیں جو 2.5 لاکھ لیتے ہیں. ان کو ایئر کنڈیشن روم چاہیے, کسی عام آدمی کے مکان میں ٹھہریں گے نہیں, 5 اسٹار ہوٹل ان کو قیام کرنے
کرنے کے لیے چاہیے. ہماری قوم سب کچھ برداشت کرتی ہے, لیکن جب نکاح کا نمبر آتا ہے اور امام صاحب کہہ رہے ہیں 3000 لوں گا, تو پوچھیں کون سی کتاب میں لکھا ہوا ہے بھی 3000 ہی لوگ, اس سے کم نہیں لوگ. اور وہ 3000 میں سے بھی 500 روپے لے لیتے ہیں مسجد کے لیے, 1000 روپے مسجد کے لیے. شریعت کا مسئلہ یہ ہے, نکاح پڑھانے میں جتنے پیسے ملتے ہیں وہ سب کے سب امام نکاح پڑھانے والے کے ہوتے ہیں. اگر جبرن اس سے مسجد کے لیے پیسے لیے جائیں گے تو لینے والے لوگ میدان محشر میں اس کا قرضہ دینے کے لیے تیار رہے. امام کے ساتھ وہ زیادتی جو لوگ کر رہے ہیں, امام کے نام سے اگاتے ہیں عید میں لوگ پیسے 40,000 50,000 امام صاحب کو دے دیے, 7,000 8,000 باقی بچا لیے. ارے امام کے نام سے اگایا, امام کو دو, مسجد میں اور کام ہے, اس کے نام سے کماؤ, اگاؤ, اکٹھے کرو اور مسجد میں لگاؤ. بہرحال اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, کوئی بھی شاخ تمنا ہری نہیں ہوگی, تیرے بغیر بسر زندگی نہیں ہوگی. جو دوسروں کو اندھیرے میں دیکھنا چاہے اسی کے گھر میں کبھی روشنی نہیں ہوگی. میں یہ نہیں کہتا کہ نعت پڑھنے والوں کو مت دو, میں یہ نہیں کہتا کہ تقریر کرنے والوں کو مت دو. اگر ان کو دینا بند کر دو گے تو ہم لوگوں کے بچے کیسے پلیں گے؟ میں کہتا ہوں ان کو بھی دو, مگر ان کے ساتھ ساتھ اپنے امام کا بھی خیال رکھو. یہ وہ امام ہے جو تمہارے باپ کا نکاح پڑھاتا ہے, تب آدمی جائز طریقے سے پیدا ہوتا ہے. اگر اس نے باپ کا نکاح نہ پڑھایا ہوتا تو آدمی دنیا میں پیدا ہونے کے بعد کسی کو منہ دکھانے کے قابل نہ رہتا. آج میں عزت سے کھڑا ہوا ہوں, یہ میرے مسجد کے امام صاحب کی بدولت ہے, انہوں نے میرے باپ کا نکاح پڑھا دیا تھا. آنے لگی جو پاس میں دولت حرام کی, رسمیں تمام بھول گئے احترام کی. آنے لگی جو پاس میں دولت حرام کی, رسمیں تمام بھول گئے احترام کی. اور سنت نفل کا جن کو ابھی تک نہیں پتا, کمیاں نکالنے لگے وہ بھی امام کی.